वाफुल लिहा का फरमान आता है तो दाढ़ी नहीं, मा अस्फला अलकाबैन फफिन्नार का पैगाम आता है, कपड़ा टखनों से ऊपर नहीं। या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना का पैगाम आता है। औरतें पर्दा न करे, अपनी मर्जी करते हो ना, जब चाहे उठ पड़े, जब चाहे बैठ गए, जब चाहे सो लिया, जब चाहे जाग पड़े। हाँ, अपनी मर्जी करते हो ना। कभी मेल है, कभी तेल है, कभी बारात है, कभी मेहंदी है, कभी सेरा है, कभी गाना है, कभी फिल्में हैं, कभी मैरिज हाल में मखलूत माहौल है, बेपर्दगी है, फहाशी उरियानी है। अपनी मर्जी करते हो ना, शिरक करते हो, अल्लाह के अलावा औरों की पूजा करते हो, जिंदों मुर्दों को पूजते हो। अल्लाह के बंदो, अपनी मर्जी करते हो ना, सुन्नत से बेवफाई करते हो, सुन्नत को धोखा देते हो, सुन्नत को मिलिया मेट करते हो, सुन्नत को बसे पुछ छोड़ते हो। अपनी मर्जी करते हो ना। अपनी मर्जी करने वालों, गाने सुन के, फिल्में देख के, ड्रामे देख के, अल्लाह के बंदो अपनी मर्जी करके, धोखे दे के, फ्रॉड करके बताओ 50-60 साल जिंदगी अपनी मर्जी से गुजार के क्या कब्र में अपनी मर्जी करेंगे? फिर उसकी मर्जी चलेगी। हदीस में आता है कि मुनकर नकीर गुर्ज को उठाएंगे, दुनिया मिलके उठा ना सके। कहा इतना जोर से मारेंगे कि जिस्म टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, और बार बार अजाब, बार बार सजा। अल्लाह के नबी अस्लाम देख कर आए थे जहन्नम के अंदर लोगों को, सूदखोरों को, नमाज छोड़ने वालों को, कुरान की तिलावत न करने वालों को, और जिनाकार लोगों को, और अफवाहें झूठी फैलाने वालों को। क्या खतरनाक अजाब हो रहे थे। अपनी मर्जी कब्र में नहीं चलेगी। हाँ, अगर दुनिया में अल्लाह की मर्जी मानते रहे, अल्लाह अकबर की सदा आई, मस्जिद में चले गए, नमाज पढ़ना शुरू कर दी, अल्लाह अकबर की सदा आई, अल्लाह तू ही हाकिम, अल्लाह तू ही खालिक, अल्लाह तू ही मालिक, अल्लाह तू ही राज़िक, अल्लाह तू ही औलाद देने वाला, शिफा देने वाला, रिज़्क़ देने वाला, जिंदगी देने वाला, मौत देने वाला, तू हुक्मरानों को नेस्तो नबूद करने वाला, जालिमों को मिटाने वाला, मजलूमों की फरियाद सुनने वाला, अल्लाह तू मजलूमों का साथ देने वाला, मुजाहिदों को इज्जत देने वाला, सिद्दीकों फारूक को मर्तबा देने वाला, मेरे पाक नबी को दोबारा मक्के लाने वाला। अल्लाह तू खालिक मालिक राज़िक है। अगर अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर करोगे ना, दुरूद इब्राहिम पढ़ोगे ना, सुन्नत पे अमल करोगे ना, तौहीद से प्यार करोगे ना, गैरत इस्लामी रखोगे ना, काफिरों से जिहाद करोगे ना, मर के हक के लिए लड़ोगे ना, तो फिर अल्लाह कब्र में तुम्हारी मर्जी के मुताबिक तुम्हें जिंदगी देगा। नम कनौमतिल उरूस, सो जाओ, तुम्हें कोई परेशानी नहीं। अल्लाह के नबी इस्लाम फरमाते हैं इन्ना जाफरन यतीरु मअल मलाइका, मेरा जाफर मूता में शहीद हुआ, शहीद होके अल्लाह की जन्नत में चला गया। मेरा जाफर जन्नत में फरिश्तों के साथ परवाज करता है। फिर तेरी मर्जी चलेगी। अगर तू रब की मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर करेगा, कब्र का मरहला आसान। अगर तूने अपनी मर्जी की, अगर तूने अपनी मर्जियां इस्तेमाल की, दाढ़ी छोटी कभी बड़ी, कभी मुंडी, कभी रगड़ डाली, हाँ कभी कपड़ा टखनों से नीचे, कभी ऊपर, कभी सूद, कभी झूठ, कभी सच, कभी फसाद, कभी लड़ाई, अपनी मर्जी। दिल चाहा तो नमाज पढ़ ली, दिल चाहा तो मस्जिद में आ गए, दिल चाहा तो सिनेमे चले गए, दिल चाहा तो रिश्वत ले ली, अपनी मर्जी। अफराईता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहा, अपने नफ्स को रब बनाया हुआ है, अपनी मर्जी करेगा तो क़यामत के दिन आसमान का रब भी अपनी मर्जी करेगा। ले लो इनको, खुदू फगुल्लू सुम्मल जहीम सल्लू, पकड़ लो इनको, जकड़ लो इनको, इनको ठोंस डालो जहन्नम की वादियों में, 70 जंजीरों से इनको जकड़ के वहां रखो। इतने खतरनाक मरहले हैं जहन्नम की आग के, इतने खतरनाक मरहले। अल्लाह का कुरान कहता है अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा यहसबु अन्ना मालहु अखलदा कल्ला लयुंबज़न्न फिल हुतमा वमा अदराका मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दा। वो जहन्नम की आग, वो भड़की हुई, वो जलाने वाली तेरे दिल पर जब पड़ेगी तो बता क्या बनेगा।
تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون، جو سفر دنیا کا اپنی مرضی سے گزارتا ہے منزل اس کی پھر جہنم کی آگ ہے۔ اپنی مرضی سے دنیا میں رہتا ہے، اپنی مرضی سے سفر کرتا ہے، اپنی مرضی سے اٹھتا ہے، اپنی مرضی سے جاگتا ہے، اپنی مرضی سے سوتا ہے، اپنی مرضی سے سفر کرتا ہے، منزل اس کی پھر سانپ، پھر بچھو، تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون، آگ اس کے چہرے پر ڈالی جائے گی، چمڑی کو ادھیڑ کے رکھ دے گی۔ کلا انہا لظی نزاعۃ للشوی تدعو من ادبر وتولی، یہ جہنم کی آگ، یہ شعلے چمڑی کو ادھیڑ کے رکھ دیں گے۔ ان جہنم کانت مرصادا، جہنم گات میں کیوں قرآن ہمارے اوپر اثر نہیں کرتا؟ کیوں قرآن ہمارے اندر تبدیلیاں نہیں لاتا؟ اور اتنی پیاری آواز میں قاری صاحب قرآن سنا رہے تھے، تمہیں پھر بھی گانے اچھے لگے؟ تمہیں پھر بھی موبائل کے اندر گند رکھنا اچھا لگے؟ اتنا پیارا قرآن نازل کرنے والا پیارا، جو لے کے آنے والا پیارا، جس پر اترا وہ پیارا، اور جو پڑھتے ہیں الحمدللہ وہ پیارے، لیکن ہمارے اوپر قرآن اثر کیوں نہیں کرتا؟ تبدیلیاں کیوں نہیں آتی؟ انقلاب کیوں نہیں آتے؟ کلا انہا لظی، خوف ختم ہو گیا، سانپوں سے ڈرتے ہیں، بچھوؤں سے ڈرتے ہیں، آگ سے ڈرتے ہیں، کنویں سے ڈرتے ہیں، دنیا سے ڈرتے ہیں، بھوک سے ڈرتے ہیں، نہیں ڈرتے تو اللہ کی آگ سے نہیں ڈرتے۔ کلا انہا لظی نزاعۃ للشوی، چمڑی ادھیڑ دینے والی، شعلے میں جلا دینے والی وہ آگ، وہ جہنم، وہ منزل کتنی خطرناک ہے، اس میں ہمیشہ رہنا پڑے گا۔ ادعوا ربکم یخفف عنا یوم العذاب، ان سے کہو کہ تم نے جہنم میں ہمیشہ رہنا ہے۔ اللہ کے بندو بتاؤ، دوزخ میں ایک لمحہ گزارنا آسان ہے؟ اس دوزخ میں ایک مرحلہ گزارنا مشکل ہے، اور ہم صدیوں کے سودے کیے ہوئے۔ اور جو اللہ کی مرضی سے سفر کرے گا نا دنیا میں، اللہ کی مرضی کے ساتھ اٹھے گا، بیٹھے گا، سوئے گا، جاگے گا، کام کرے گا، بحث کرے گا، گفتگو کرے گا، تقریر کرے گا، اللہ کی مرضی سے آیا تھا، اللہ کی مرضی سے جائے گا۔ اللہ تیری مرضی کے بغیر میرا کوئی قدم حرکت نہیں کر سکتا۔ کیا ملے گا اس کو؟ عرش کا سایہ۔ جب کہیں سایہ نہیں ہوگا، عرش کا سایہ کیا ملے گا؟ سفر اللہ کی مرضی سے گزارنے والے کو منزل کون سی؟ آمینہ کے لال، فاطمہ کے باپ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فدا ہوا بھی و امی، اپنے ہاتھوں سے ہمیں پانی پلائیں گے، پل صراط پار کر جائے گا۔ جو اللہ کی مرضی سے سفر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں داخل کرے گا۔ پہلا قدم جنت میں بندہ رکھے گا تو اللہ فرمائیں گے تو نے دنیا میں کوئی تکلیف دیکھی تھی؟ تو بندہ کہے گا اللہ دنیا کی ساری تکلیفیں بھول گئی ہیں، تیری جنت میں قدم رکھ کے مجھے سب کچھ بھول گیا ہے۔ اللہ فرمائیں گے میرے بندو تمہیں کچھ اور بھی چاہیے؟ کتنی پیاری منزل ہے، کتنا پیارا ٹھکانہ ہے، میرے بندو تمہیں کچھ اور بھی چاہیے؟ بندے کہیں گے اللہ تو نے سب کچھ دے دیا، اللہ تو نے سب کچھ عطا کر دیا۔ تو اللہ، ترمذی کی حدیث ہے، یکشف اللہ الحجاب، تو اللہ اپنا حجاب ہٹائے گا، اپنا خصوصی دیدار کروائے گا۔ اللہ ہم سب کو دیدار نصیب فرمائے۔ جو اللہ کی مرضی سے سفر کرے گا اس کو منزل جنت الفردوس کی ملے گی۔ آؤ سوچو بھائیو، آؤ جائزہ لو، ہمارا سفر کون سا ہے، منزل کون سی ہے؟ رب نے بتا دیا انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا۔ رب نے بتا دیا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا۔ رب نے بتا دیا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی۔ رب نے بتا دیا فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر۔ رب نے بتا دیا دائیں ہاتھ والے، بائیں ہاتھ والے، ایک رب نے بتا دی۔ اور سوچو ہم نے کس گاڑی کا ٹکٹ لیا ہوا ہے؟ سفر کرنا، کرنا ہونا آپ نے لاہور کا یا اسلام آباد کا یا کراچی کا، تو اللہ فرمائیں گے تو نے دنیا میں کوئی تکلیف دیکھی تھی؟ تو بندہ کہے گا اللہ تو نے سب کچھ دے دیا، اللہ تو نے سب کچھ عطا کر دیا۔ تو اللہ، ترمذی کی حدیث ہے، یکشف اللہ الحجاب، جو اللہ کی مرضی سے سفر کرتا ہے اس کو منزل جنت الفردوس میں داخل کرے گا۔ اللہ فرمائیں گے تو نے سب کچھ دے دیا، اللہ تو نے سب کچھ عطا کر دیا۔
مجھے بتاؤ یہ تو دیکھتے ہیں نا لوگ گاڑی کس طرح کی ہے جی، اے سی لگا ہے اس میں کہ نہیں، گاڑی آرام دہ ہے، سہولت ہے، سکون والی گاڑی ہے، یہ بھی پوچھتے ہیں اس رستے میں پیٹرول پمپ بھی ہے، رستے میں ہوٹل بھی ہے، سارا